سورہ نور چار پانچ اور رسول این قبوت اٹھارہ میں شاد ہے رسول کی ذمہ داری واضح اعلان کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے اسی طرح سے سورہ آل عمران المائدہ الراد ابراہیم الناہل الشور الکاف اور الطابین میں بھی رسول کی ذمہ داری واضح اعلان تک ہی محدود رکھی گئی ہے خدائی آیات کی تبلیغ یا تو رسول خود کرتا ہے یا تبلیغ کے لیے کسی کو اپنا وسیع مقرر کر کے اس سے آیات کی تبلیغ کراتا ہے سورہ برات کی تبلیغ اس کی مثال ہمیں سورہ برات کی ابتدائی دس آیات کی تبلیغ کے سلسلے میں ملتی ہے اور اس کی تفسیر کچھ یوں ہے مثرت احمد میں یہ الفاظ ہے حضرت علی سے مروی ہے کہ آپ نے فرمایا جب صورت برات کی ابتدائی دس آیات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی آپ نے وہ آیات بکر کے حوالے کی اور فرمایا ان آیات کو اہل مکہ کے سامنے پڑھ کر سناؤ پھر آپ نے مجھے بلا کر فرمایا ابو بکر سے ملو اور آیات اس سے لے لو اور تم خود مکہ جا کر مکہ والوں کے ساتھ کے سامنے وہ آیات پڑھ کر سناؤ یہ سن کر میں روانہ ہوا اور اجفا میں اس سے جا ملا اور میں نے وہ آیات اس سے لے لی ابو بکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا یا رسول اللہ کیا میرے متعلق کوئی چیز نازل ہوئی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں بات یہ ہے کہ جبرائیل میرے پاس آئے اور کہا آپ کی طرف سے آیات کی تبلیغ آپ خود کر سکتے ہیں یا وہ کر سکتا ہے جو آپ میز سے ہو در منشور سیوتی میں ابو رافع سے روایت ہے رسول خدا نے صورت پرات کی آیات ابو بکر کو دیگر بھیجا اور فرمایا کہ یہ آیات حج کے موقع پر لوگوں کو پڑھ کر سناؤ جبریل علیہ السلام نازل ہوئے اور کہا ان آیات کی تبلیغ آپ خود کرے یا وہ شخص کرے جو آپ میں سے ہو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو ان کے پیچھے روانہ کیا یہاں تک کہ مکہ و مدینہ کے درمیان حضرت علی ان سے جا ملے اور اس سے وہ آیات لے لی گویا ابو بکر اپنے دل میں ناراض ہوئے اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر ان آیات کی تبلیغ میں خود کر سکتا ہوں یا وہ کر سکتا ہے جو مجھ میں سے ہو ان روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ پیغمبر اکرام نے اپنے صحافی ابوبکر کو سورہ برات کی ابتدائی دس آیات دے کر نو حجری میں بھیجا اور فرمایا کہ وہ ان آیات کی تلاوت کرے اور مشرقین تک خدا کا پیغام پہنچائے ابھی ابو بکر آسے نہیں تھے کہ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل امین کو نازل فرمایا اور انہوں نے آنسا صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا کا یہ پیغام پہنچایا کہ ان آیات کی تبلیغ آپ خود کریں یا اس سے روانہ کریں جو آپ میں سے ہو مقصد یہ ہے کہ آیات کی تبلیغ برائے راست رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری ہے لہٰذا تبلیغ آیات یا خود کریں یا اس کی اس کو تبلیغ کا حکم دیں جو ان میں سے ہو اور ان کا حصہ ہو اور وہ شخص علی بن ابھی طالب علیہ السلام کی تھی حضرت صلی اللہ علیہ السلام نے حضرت علی کو اپنا وسیع بنا کروانا کیا اس سے ثابت ہوتا ہے کہ حضرت علی اپنی رسالت میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیع تھے اور اگر خدا نے چاہا تو ہم بحث سے وصیت میں اس پر سیر حاصل گفتگو کریں گے موضوعات خلفہ اللہ تعالیٰ اپنے خلفہ کو ایسے خارق عداد اور افعال سے نوازتا ہے جس سے عام انسان عجز ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ جسے خلیفہ اور امام اور اپنی کتاب و شریعت کا مبلک بنا کر بھیجتا ہے تو اسے کچھ نشانیاں عطا کرتا ہے اور وہ نشانیاں اس کی صداقت کا مزار ثابت ہوتی ہیں ایسی نشانی کو اسلامی اصطلاح معزہ کہا جاتا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء اور رسل کو مختلف معجزہ تدا فرمائے جیسا کہ علیہ السلام کے متعلق اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف میں فرمایا موسیٰ نے اپنا عصا پھینکا تو وہ اضحاء بن گیا اور موسیٰ نے آستین سے ہاتھ نکالا تو وہ دیکھنے والوں کے لیے چمکتا ہوا ہاتھ بن گیا جب قوم موسیٰ نے ان سے پانی طلب کیا تو ہم نے موسیٰ کو وہی کی کہ وہ اپنا عصا پتھر پر مار چنانچہ اس سے بارہ چشمے پھوٹ پڑے اور ہر قبیلہ اپنا اپنا گھاٹ جان لیا صورت شورا نے فرمایا موسیٰ نے اپنا عصا پھینکا تو وہ اضحاء بن گیا موسیٰ نے اپنا عصا پھینکا تو وہ ان کے جھوٹ موٹ کے سامپوں کو نکلنے لگا پھر ہم نے موسیٰ کی طرف وہی کی کہ اپنا اثا دریا میں مار دیں جو دریا شگافتہ ہو گیا اور ہر حصہ ایک ہر جیسا نظر آنے لگا اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول علیہ السلام بن مریم کو بھی بہت سے نوازا جیسا کہ صورت المائدہ میں شاد قدرت ہے جب میں نے روح القدس سے تمہاری تعید کی کہ تم لوگوں سے گہوارے میں اور بھیڑ عمر میں ایک انداز سے باتیں کر, کرتے تھے اور ہم نے تم کو کتاب حکمت و طورات و انجیل کی تعلیم دی ہے اور جب جب ہماری اجازت سے مٹی سے کی شکل بناتے تھے اور اس میں روح گھومتے تھے تو وہ ہماری اجازت سے پرندہ بن جاتا تھا اور تو ہماری اجازت سے پیدائشی اندوں اور کوڑوں کو تندرست کر دیتے تھے اور ہماری اجازت سے مردوں کو زندہ کرتے تھے سورہ عال عمران حضرت عیسیٰ کا یہ فرمان موجود ہے اور میں اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کرتا ہوں اور جو کچھ تم کھاتے ہو اور جو کچھ اپنے گھروں میں ذخیرہ کرتے ہو تمہیں اس کی خبر دیتا ہوں اللہ تعالیٰ نے صورت الانبیاء میں دعوت سلیمان علیہ السلام کے متعلق فرمایا اور ہم نے داؤد علیہ السلام کے ساتھ پہاڑوں کو مسخر کر دیا کہ وہ تصویر کریں اور پرندوں کو بھی مسخر کر دیا تھا اور سلیمان علیہ السلام کے لیے تنہاؤں کو مسخر کیا جو اس کے حکم سے چلتی تھی اور ہم نے بعض جنات کو بھی مسخر کر دیا جو سمندر میں بوتے لگایا کرتے تھے اللہ تعالیٰ نے تمام حادیان دین کو موجزات عطا نہیں کیے تھے جیسا کہ شعیب علیہ السلام کی متعلق قرآن مجید میں کسی موجزے کا تذکرہ نہیں ملتا بعض انبیاء کرام معاشرے میں اس قطر کمزور تھے کہ وہ لوگوں میں فیصلہ کرنے کے قابل نہیں تھے بلکہ حق تو یہ ہے کہ حضرت موسیٰ اور حضرت خاتم الانبیاء لانے نبوت کے آغاز میں لوگوں کے فیصلے کرنے سے قاصر رہے انبیاء و مرسلین خواہ صاحب موضہ ہوں یا نہ ہوں اور لوگوں میں فیصلہ کریں یا نہ کریں اس کے باوجود فریضہ تبلیغ میں سب یکساں تھے اس لیے یہ کہنا درست ہے کہ خلیفت اللہ خدا کی طرف سے مولک ہوتا ہے کتابِ خدا میں خلیفت اللہ کا یہی مفہوم ہے کہ وہ خدائی کام کا مبلغ ہوتا ہے اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حدیث و سنت بیان کرنے والوں کو اپنا خلیفہ قرار دیا ہے جیسا کہ آپ کی مشہور حدیث ہے خدایہ میرے خلفا پر رحم فرما خدایہ میرے خلفہ پر رحم فرما خدایہ میرے خلفا پر رحم فرما, فرما آپ سے پوچھا کہ آپ کے خلفہ کون ہے آپ نے فرمایا میرے خلفہ وہ ہیں جو میرے بعد آئیں گے اور میری حدیث و سنت کو بیان کریں گے لہذا خلیفہ اللہ وہ ہے جسے خدا تبلیغ دین کے لیے متعین فرمائے اور خلیفہ تو رسول وہ ہے جو آہد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث و سنت کی تبلیغ کرے